ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن سيدنا وسندنا وشفيعنا وحبيبنا وشافعنا ونافعنا ونورنا صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وأهل بيته وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم والفرقان العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. صدق الله مولانا العظيم. عربی ارشکاں مٹھے مہمان رب جو تھو مٹھے ہی کو نہ پہتو پیو مٹھے بلغ العلا بکمالی دل جی دعا منظور تھی دنیا ظلمت دور تھی ویو ملک سارو نور تھی کشفت جا بجمالی اوصاف ان جی جو بیان کہڑو کرے آج زبان مالک اجہ جو مدح خان
حسنت جميع خصاله سائدری سجی سب کے صدا آفاتب یہ التجا مومن پڑھو صبح و مساء صلو علیہ وآلہ صلی اللہ علیہ صلى الله عليك يا رسول الله عزت احترام جي قابل علماء اکرام وفاظ اعظام پیارا مسلمان بھائیو امام العارفین سلطان الاولیاء والعرفاء والصلحاء حضرت پیر سید روزے واری رحمت اللہ علیہ جی ہن درگاہ پاک تے مجھے اواں دی حاضری تھی آئے سبحان اللہ اساں جیڑا حقیر ہے سندن ہن آسمان تے چن ائی سندن سامو وی چند بار ذات پیش کری اساں دی سعادت آ دلی دعا تو قیاد شلحن محفل کے صدقے میں اللہ تعالیٰ مجھو ایوان جو خاتم و عمارت کرے جی ان کامل اکمل ولیت جی محبت میں ہتے حاضر چاہیوں یہ مرن کا بعد میں قیامت میں سنن دامن آئی محبت نصیب تھی آمین آمین ہوا کافی دیر کا وچی ویچاو علماء جو تقریروں خطاب ہے بہترین نقطہ جے کہ انہوں نے علمی روحانی بیان کیا تمام دا عصیم فینجے حاضری لگ رہے ہیں جیلا برکت حاصل کبیہ ہنن جائنتے نکو کو خطابت جا جوش نکو جوہر بس انن جائن تے اچبوا پانجی نفس جی صدھاری جیلا تبرک حاصل کر رہا انشاءاللہ تعالی مختصر ٹیم جی اندر چند معروضات ما پیش کندس چاہے تو موجود تھنن پر رات جی مناسبت اساں ہن درگاہ شریف تے اساں تواں دی حاضری آ وا رات آئے معراج جی محب محبوب جی ملاقات جی رات اساں اہل سنت و جماعت جو عقیدو آ تا اللہ تعالی جی ذات بابرکات سنے نبی کی جسمانی طور تے خواب میں ننڈ میں ننڈ وارات معراج خواب وارا علیہ کیترا پر روح مل جسم سرکار کے جسم اے روح سا گڈ اللہ تعالی مکی واری مسجد کھا فلسطین واری مسجد تائیں اتا کھا آسمان جا سیر ہے اللہ پہجا دیدار جلوہ کرائے موٹرائے ہو سجی رات میں نہ رات جی تھوڑے حصے میں ان سجے سیر جو نالو اسراء معراج سیرت جی کتاب انوارا چوندا قرآن کریم میں ان جو بیان نبی کریم جے حدیث میں ان جو بیان اللہ تعالی فرماتا سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى
الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. دل کھولے جو سبحان اللہ اگیا کچھ چوہا کویا کو نہ جو اردو سبھی سمجھو بیا پر اردو وارن سا پکا ہی ایڈی پیا کہ او کو سمجھن تے اردو کو سبھا کو نہ سمجھ ورنہ ایک ایک مر اردو سمجھے تو اردو گئی نکیا پر ہانے چڑے پکا ہی چھڈیو سچا چو تو خبیب رکھے بجوش جذبو اچے ارزا والی تقریر بنے نہیں جين محبت جو هر کو طالبا هر کو چوئے تو سبحان اللہ چوئے تو نبی جواب ملے اے اساں جی دل میں خوشی تھے تا سرکار جو جی کو سی شان بیان کیو بیان کی پسند پیو جی اللہ تعالی فرماتا پاک ایا ان ذات جی اینا سبحان جی لفظ تے خطیب بیان فرمایو پی ما وری تھوڑا وقت ہلا الذي اسرى بعبده وها ذات جه رات جو پجے خاص بنے کے سیر کرایو اسرى يسري اسرار فهو مسر و اسري اسرى اسرار فذاك مسر اسرى جي من رات جو سیر کرائن رات جو چھاجے لا جو تموئے بائی محبوب جی ملاقات رات جو تھی دیا رات شو رکھا پاک گو رکھا پاک اللہ تعالیٰ فرمائے تا پاک آئی ان ذات جی جے پجے خاص بانے کی رات جو سیر کرایو بری اکی جی لئی لر رات ہاڑے ماں سبھانے گوٹ بنیا پجے شاپر میں پوچا کیر مکھے چلے سائی مولی صاحب رات کہاں درگاہ شریف آیا رات ماں چاندوز بابا ایو جملو صحیح نہ ہے پہریوں دفو جو تو رات چھو وری رات چھا جیلا جملے میں تقرارا ایو جملو درست بنا خدا جو کلام دا تقرار کھا پاتا اللہ جو کلام پی ایبا جنہ پہریا رب چھو رات جو پہجے خاص بنے کے سیر کرائی وری رات جو ذکر آئیو قرآن کریم جا مفسر تھا فرمائن پہریا اللہ تعالیٰ ایو کون چھو سجی رات اتھر رات منی رات مطا کے سمجھے نہ خدا پہجے حبیب کے سجی رات سیر کرائیو اتھر رات سیر کرائیو اگتے وری رب اللیلن جو لفظانے ان جے مطا تنوینا جے کا تقلیل تے تلالت چی کرے خدا فرمائے رات میں سجی رات میں اتھر رات میں منی رات میں رات جے تھوڑے سے میں ماں پہجے حبیب کے سیر کرائیو اتری تھوڑی رات ہوئی تو جائے مجھا حبیب موٹی آیا سندر گھر جو درب لڈیو پہ سندر بسترے میں بے سندر گھر میں موجود ہوئی سجی رات نے اتھ رات نے رات جے تھوڑے سے میں من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى مکے واری مسجد تھا فلسطین واری مسجد اقصا تائی الذي باركنا حوله وا مسجد اقصا جي جو داري اسان برڪت رکيو من وڏا